भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इजराइल का दौरा किया। अपना दुश्मन पहचाना। अफगानिस्तान से जो रॉकेट गिर रहे हैं, अफगानिस्तान से जो सारी दहशतगर्दी आ रही है, उसके पीछे इजराइल। पाकिस्तान सिर्फ एंड तक दिखाना चाहता था दुनिया को कि हम वो शैतान नहीं है। ये सारा सोशल मीडिया क्यों पाकिस्तान फौज के ऊपर, वो जो गाली गलोच ब्रिगेड है, वो फौज के ऊपर क्यों मुसल्लत किए जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इजराइल का दौरा किया। लॉन्ग अवेटेड ये दौरा था और जिस तरह उनको वार्म वेलकम मिला और जिस तरह रेड कारपेट मिला और जिस तरह नेतन्याहू और उसकी पूरी की पूरी टीम जो थी वो जहाज के नीचे खड़ी थी हाथों के ऊपर उनको रिसीव करने के लिए, और जिस तरह वो निकले, रिसीव किया, फिर 2017 के बाद उनका ये पहला दौरा था, और फिर जिस तरह असेंबली में उनको वार्म वेलकम उनका दिया गया और फिर असेंबली में जो उनको स्पीच दी गई, पहले मोदी साहब ने स्पीच दी, फिर उसके बाद नेतन्याहू ने स्पीच दी। बहुत इस वक्त वावेला है सोशल मीडिया के ऊपर भारत की तरफ से कि पता नहीं क्या क़यामत टूट पड़ी है और कितना बड़ी गेम हो गई है इस खत्ते में, और वो इस वक्त गेम चेंजर हो गया है और पाकिस्तान के जो है वो दर्द उठ गया है। अरे भाई रिलैक्स। मैं आपको हल्फन ये बात बता रहा हूं कि कल इन दोनों की स्पीचेस सुनने के बाद मेरे दिल को जो सुकून पहुंचा है, ये वो बात थी जो पिछले 3 सालों से मैं बरमना अपनी हर वीडियो में कह रहा था कि अपना दुश्मन पहचानो, अपना दुश्मन पहचानो। अपनी फौज को जो गालियां देते हो, अपनी फौज को जो बुरा भला कहते थे, आपको अंदाजा नहीं है कि हमारे खिलाफ किस कदर कुकिंग अप हो रहा था। मई की जंग में जो ड्रोन इजरायली उड़ते थे, वो उसके पीछे पूरे का पूरा बैकअप सपोर्ट वो इंडिया नहीं था, पीछे इजराइल था। अफगानिस्तान से जो रॉकेट गिर रहे हैं, अफगानिस्तान से जो सारी दहशतगर्दी आ रही है, उसके पीछे इजराइल है। $7.5 अरब का जो अमेरिका असला छोड़ के गया अफगानिस्तान में, वो उसके मामे के पुत्र नहीं थे, वो पेमेंट सारी इजराइल ने की थी और वो असला सारा इंडिया के थ्रू मैनेज हो रहा था जो अफगानिस्तान में टीटीपी को दिया जा रहा था पाकिस्तानी फौज के ऊपर हमला करने के लिए और पाकिस्तान को पॉलिटिकल डिस्टेबलाइज करने के लिए। अबे तुम क्या हमें बताओगे कि तुम दोस्त बन गए हो? यानी कि तुम आज हमें बता रहे हो कि तुम दोस्त बन गए हो? हमें तो हमारे अल्लाह ने अपने कलाम में 1400 साल पहले बता दिया था कि तुम दोस्त हो और तुम हमारे दोस्त नहीं हो। जाहिल तो वो थे जो तुम्हें दोस्त समझ बैठे थे। सूरह माइदा में मैं कल जब वो असेंबली में इजरायली असेंबली में जब मोदी साहब तकरीर कर रहे थे, तो मुझे रह के 2 चीजें, एक सूरह माइदा की वो आयत 51 जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्ताखिज़ुल यहूद वन निसारा औलियाए बाज़ुहुम औलियाए बाज़िन व मन यतवल्लहुम मिनकुम फइन्नहु मिनहुम इन्नल्लाह ला युहदिल कौमिज़ ज़ालिमीन। इसका तर्जुमा ये है कि ऐ ईमान वालो, तुम यहूद व निसारा को दोस्त न बनाओ। ये आपस में दोस्त हैं, ये तो आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। तुम में से जो भी इनके साथ दोस्ती करेगा वो बेशक इनमें से ही होगा। जालिमों को अल्लाह हरगिज़ राह रास्त नहीं दिखाता। ये बात तुम बता रहे हो कल हमें कि तुम दोस्त हो। हमें तो 1400 साल पहले अल्लाह पाक ने बता दी और हमारे आका ने बता दी और आगे भी बता दिया जो कुछ होना है। हमें कोई शक नहीं है। जिनको शक था उनका शक दूर हो गया। फिर जो लोग ये समझते थे कि पता नहीं पाकिस्तान जो है वो इजराइल को एक्सेप्ट करने जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं था भाई। पाकिस्तान इनके नीचे जाके लेट भी जाए ना, वो भी पाकिस्तान को फिर एक्सेप्ट नहीं कर सकते। पाकिस्तान उनके बारे में नहीं है, पाकिस्तान को डाइजेस्ट ही नहीं कर सकते। पाकिस्तान सिर्फ एंड तक दिखाना चाहता था दुनिया को कि हम
وہ شیطان نہیں ہے. ہم پیس لور ہیں. ہم جہاں بھی امن کی بات ہوگی ہم امن کے ساتھ ہوں گے. لیکن یہ نیکسس جو کل کھل کے سامنے آیا، اس کے بعد جب پہلے مودی صاحب نے اپنی تقریر میں افغانستان کا ذکر کر دیا کہ افغانستان ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، بھارت اپنے نیبر، اب تیرا کہاں سے نیبر آ گیا؟ نیبر تو تیرے میں گنواتا ہوں. نیبر تمہارا پاکستان ہے جس کو تم جینے نہیں دے رہے 72 سال سے. نیبر تمہارا چائنا ہے جس کے ساتھ تم نے لداخ میں جو ہے وہ ہر وقت اپنی جو ہے وہ اڑن کٹیلی کھیل رہے ہو. نیبر تمہارا نیپال ہے جس کو جینے نہیں دے رہے ہو. نیبر تمہارا سری لنکا ہے جس کے اندر پچھلے 40 سال سے دہشت گردی کرا رہے ہو. نیبر تمہارا برما ہے جس کو تم جینے نہیں دے رہے ہو. نیبر تمہارا بنگلہ دیش ہے جس کے ساتھ جو کچھ تم نے کیا پچھلے 50 سال سے وہ اب قوم ساری اٹھ کے کھڑی ہو چکی ہے. نیبر تو یہ ہے. تمہارا نیبر افغانستان کہاں سے ہو گیا؟ مگر اس نے کہا ہے ہمارا وہ اسٹریٹجک پارٹنر ہے. اچھا، اس کے بعد مودی صاحب یہ کہہ کے اترتے ہیں. پھر اس کے بعد یہود آتا ہے. اس کے بعد وہ آ کے کہتا ہے نیتنیاہو کہ جس طرح مودی نے کہا کہ افغانستان، اس طرح وہ ہمارا بھی اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور ہم اس کے لیے ایک پورا ایڈ کا پیکج اناؤنس کرتے ہیں. اب سمجھ آیا میرے دوستو کہ $7.5 ارب کا جو اسلحہ امریکہ چھوڑ کے آیا تھا وہ کہاں گیا؟ اب آپ کو سمجھ آیا کہ جو ہم چیخ کے کہہ رہے تھے کہ یہ جو نیکسس ہے یہ کیوں پاکستان فوج کو یہ ٹارگٹ کر رہے ہیں، یہ سارا سوشل میڈیا کیوں پاکستان فوج کے اوپر، وہ جو گالی گلوچ برگیڈ ہے وہ فوج کے اوپر کیوں مسلط کیا جا رہا تھا؟ یہ پوسٹر ساری بامبے میں کیسے بنتی تھی؟ یہ پوسٹر کہاں بنتی تھی؟ یہ کون سا گروپ تھا جو ان کو ہائی لائٹ کرتا تھا، جو اپنی فوج کے اوپر بھونکتا تھا؟ میرا خیال ہے کہ ایک تو مجھے کل جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ مجھے جب یہ نیتنیاہو اور مودی صاحب کی سپیچ میں سن رہا تھا تو جو ایک دو چیزیں مجھے رہ کے یاد آ رہی تھی کہ ایک سورہ مائدہ کی یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے، اور دوسرا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا وہ قول کہ جب تمہیں فتنے کے دور میں یہ سمجھ نہ آئے کہ حق کدھر ہے تو یاد رکھو کہ تم صرف ظالموں کے تیروں کو دیکھ لو کہ وہ تیروں کا ہدف کیا ہے، تیر کہاں گر رہے ہیں، تو تمہیں وہاں سمجھ لینا چاہیے کہ خاک کدھر ہے. اس وقت یہ جو نیکسس بنا ہے، اسرائیل ٹرائنگل جو بنی ہے، ٹرائنگل سمجھتے ہیں نا، وہ والی جس کے اندر آنکھ ہے، یہ وہ جو آنکھ والی ٹرائنگل جو بنی ہے وہ اسرائیل، انڈیا اور افغانستان کی. ان کا ٹارگٹ کون ہے؟ کل بڑا کھل کے انہوں نے بیان کر دیا. ان کا ٹارگٹ جو بھی ہے، ان کے تیر جہاں گر رہے ہیں، قرآن اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور اس کے بعد سارے اقوال وہ بتا رہے ہیں کہ ان کے تیر گریں گے ایران کے اوپر، ان کے تیر گریں گے پاکستان کے اوپر. پاکستان ٹارگٹ نمبر 1 ہے. ان کے تیر گریں گے آپ سعودی عرب کے اوپر، ان کے تیر گریں گے آپ ترکیہ کے اوپر. اور اسی جو ڈیفنس پیکٹ پاکستان کا سعودی عرب کا ہوا ہے، جس میں اب ترکی بھی شامل ہونے جا رہا ہے، جس میں اور بھی اس کا درد اٹھا ہے. یہ تو ہونا تھا، ہمیں تو اس بارے میں کوئی شک نہیں تھا. کچھ لوگوں کو وہ یاد ہوگا جو میں نے 3 سال پہلے ایک اپنی ویڈیو دی تھی جس میں نے اپنا وہ ایکسپیرینس ڈسکس کیا تھا کہ جو اسرائیلی پائلٹ کے ساتھ میری ایک بات چیت ہوئی تھی اور اس نے بتا دیا تھا کہ ہم کس چیز کے لیے تیاری کر رہے ہیں. تو میں نے اپنی پوری قوم کو وہ بات بتا دی تھی. آج وہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئی. آئی تھنک دس از ہائی ٹائم. جب دشمن اکٹھا ہو رہا ہے تو ہم کیوں نہیں اکٹھے ہو سکتے؟ ہم کیوں نہیں واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا پہ اکٹھے ہو سکتے؟ خدا کے لیے مسلمانوں ایک ہو جاؤ، آپس کے تفرقے ختم کر دو. دشمن صف آرا ہو چکا ہوا ہے. اب وہ آخری وقت آ گیا ہے جس کے لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری بشارتیں دی تھی. اور بے شک اللہ ظالموں کو کبھی کامیاب نہیں کرے گا. ہم نے اپنی ہی فوج کو گالیاں نہیں دینی، ہم نے اسی فوج کا حوصلہ بڑھانا ہے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.